अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू पॉपुलर टीवी। ये उस दौर का वाक़या है जब हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह बुखारा में मुकीम थे। उस वक्त आप रहमतुल्लाह अलैह नौजवान थे मगर शोहरत आम हो चुकी थी। बुखारा का बादशाह बे औलाद था। उसने नामवर तबीबों के नुस्खे आजमाए, उलमा के कहने पर बहुत ज़रूरतमंदों में दौलत तकसीम की, लेकिन ना कोई दुआ काम आई और ना दुआ। आखिर में एक वजीर ने बादशाह को हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की खानका का पता बताते हुए कहा, अगर आप इस नौजवान दरवेश से रुजू करें तो अजब नहीं कि अल्लाह ताला आपकी मुश्किल आसान फरमा दे। बादशाह बुखारा को वजीर की बात पर यकीन नहीं आया, लेकिन वह ताज और तख्त के वारिस की तलाश में थक चुका था। इसलिए हज़रत कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगा, शेख, देने वाले ने मुझे सब कुछ दे रखा है, मगर मैं औलाद की नेमत से महरूम हूँ। मेरे लिए दुआ फरमाइए कि खालिक़े कायनात मुझे बेनिशान होने से बचा ले। शाह बुखारा की इल्तिजा सुनकर हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कोई कितना भी कसीरुल औलाद हो मगर बेनिशानी हर शय का मुकद्दर है। शाह बुखारा ने अर्ज किया, मैं इसलिए निशानी की बात नहीं कर रहा हूँ, मुझे अपने ताज और तख्त का वारिस चाहिए। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने शाह बुखारा को टालने की गर्ज से फरमाया, सब कुछ उसके कब्ज़े कुदरत में है। जिसने तुम्हें ताज और तख्त बख्शे हैं वही औलाद भी अता करेगा। उसके आगे दामने मुराद फैलाए रखो। शाह बुखारा ने गमज़दा लहजे में कहा, शेख, मेरे गुनाह मुझे मायूसी की तरफ लेके जा रहे हैं। अगर मेरी इल्तिजाओं में तासीर होती तो मेरी मुराद अब तक पूरी हो चुकी होती। शाह बुखारा की आजी और बेचारगी देखकर हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने आंखें बंद कर ली। ऐसा महसूस होता था जैसे आप रहमतुल्लाह अलैह मुराकबे में हैं। फिर कुछ देर बाद हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने सर उठाया और फरमाया, तुम्हें बाहुक्म खुदा तख्त का वारिस तो मिल जाएगा, मगर उसकी एक शर्त है। शाह बुखारा कहने लगा, मुझे हर शर्त मंजूर है। शाह बुखारा हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की ज़ुबान मुबारक से औलाद की नवीद सुनकर बे इख्तियार हो गया। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम्हारे शहजादे में आधा हिस्सा हमारा होगा। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने शाह बुखारा के सामने अपनी शर्त पेश कर दी। आधा हिस्सा। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की शर्त सुनकर शाह बुखारा हैरत ज़दा पड़ गया। शाह बुखारा कहने लगा, शेख, मैं आपकी बात समझा नहीं। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने नियाज़ाना कहा, वक्त आने दो, सब कुछ समझ जाओगे। शाह बुखारा सरशारी और हैरत के आलम में कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह से उठकर चला गया। फिर एक साल बाद बुखारा का कसर शाही नकारों और शादियानों की शोर से गूंज उठा। अमीरान सल्तनत और दीगर खिदमतगार शाह बुखारा को खूबसूरत फर्जंद की विलादत पर मुबारकबाद दे रहे थे और फरमा रवाए बुखारा की समातों में हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के ये अल्फाज गूंज रहे थे, बाहुक्म खुदा शहजादा तो आ जाएगा, मगर इसमें हमारा आधा हिस्सा होगा। शाह बुखारा ने हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के इस मुहिम इशारे से ये मफहूम अखज़ किया था कि आप रहमतुल्लाह अलैह सेम और ज़र के तलबकार होंगे। नतीजतन वो इंतहाई कीमती तहाइफ लेकर हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर हुआ। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने लाल और जवाहर और दीनार और धर्म से भरे तलाई और नकराई ख्वानों को देखा और शाह बुखारा को मुखातिब करके फरमाया, ये क्या है? शाह बुखारा ने मसरत अमेज लहजे में कहा, आपका हिस्सा। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने कीमती तहाइफ की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, यह तो मेरा हिस्सा नहीं है। शाह बुखारा ने हैरान होकर कहा, आप ही ने यह शर्त रखी थी कि वली अहद की सल्तनत में आधा हिस्सा आपका होगा।
حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، شہزادہ کہاں ہے؟ اسے میرے پاس لے کر آؤ، میں ولی عہد سلطنت سے اپنا حصہ وصول کروں گا۔ شاہ بخارا اب بھی حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی بات سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ خانقاہ سے اٹھا اور شہزادے کو لے کر حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ نے بڑی محبت سے بخارا کے ولی عہد کو اپنی آغوش میں لیا، کچھ دیر تک بہت غور سے شہزادے کو دیکھتے رہے، پھر اپنی کدڑی میں چھپا لیا۔ شاہ بخارا اور اس کے وزراء دم بخود تھے۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ ولی عہد سلطنت کو کچھ دیر تک اپنے سینے سے لگائے رکھے، پھر خوبصورت شہزادے کو شاہ بخارا کی طرف بڑھاتے ہوئے فرمایا، اب تم جو چاہو کرو، ہم نے اپنا حصہ وصول کر لیا ہے۔ شاہ بخارا اور اس کے مصاحب ایک عارف کے رمز کو کیا سمجھتے؟ وقت گزرتا رہا اور شہزادہ جوان ہو گیا۔ پھر شاہ بخارا کے انتقال کے بعد شہزادہ تخت نشین ہوا۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے ولی عہد کا نام ادھم رکھا تھا۔ اب وہی شہزادہ سلطان ادھم کے نام سے بلخ اور بخارا پر حکومت کر رہا تھا۔ روایت یہ ہے کہ سلطان ادھم نے کئی سال تک عدل و انصاف اور پاک بازی کے ساتھ حکومت کی۔ اس کے عہد اقتدار میں بلخ اور بخارا کے باشندے پرسکون اور خوشگوار زندگی بسر کر رہے تھے۔ اچانک سلطان ادھم نے ایک دن اپنے وزراء و امراء کو طلب کر کے کہا، میرا دل اس فانی سے اچاٹ ہو چکا ہے، اس لیے اپنی ذمہ داریوں سے سبق بدوش ہونا چاہتا ہوں۔ سلطان ادھم کی بات سن کر اراکین سلطنت پریشان ہو گئے۔ شہنشاہ بلخ و بخارا کی عوام کسی دوسرے شخص کو امارات پر راضی نہیں ہوگی۔ وہ آپ کی انتظامات اور انداز حکمرانی سے اس قدر مطمئن ہیں کہ کسی دوسرے فرمان روا کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ سلطان ادھم نے امرائے سلطنت کی درخواست کے جواب میں کہا، میں بہت چاہا کہ میں اس آواز کو نظر انداز کر کے دن رات تمہاری خدمت میں مشغول رہوں، مگر اب مجھے اپنے ارادوں پر کوئی اختیار نہیں ہے۔ وہ آواز پیہم مجھے بلا رہی ہے۔ وہ کس کی آواز ہے جس نے شہنشاہ کے سکون کو منتشر کر دیا؟ وزراء اپنے فرمان روا کی گفتگو کا مفہوم سمجھنے سے قاصر تھے۔ سلطان ادھم نے کہا، تم اس آواز کو نہیں پہچان سکتے، مجھے جانا ہے اور اس میں میری سلامتی ہے۔ اس کے بعد سلطان ادھم اپنے چچا زاد بھائی کے حق میں دستبردار ہو گیا۔ پھر اس نے درویشانہ لباس پہنا اور حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی تلاش میں بلخ و بخارا کی حدود سے نکل کھڑا ہوا۔ ظاہر پرستوں نے اسے بادشاہ کا دماغی خلل سمجھا، مگر سلطان ادھم بہت دانا اور ذہین تھا۔ وہ اپنی دنیا فروخت کر کے آخرت خریدنا چاہتا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ سلطان ادھم حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی جستجو میں در در بھٹکتا رہا۔ چہرہ موسم کی سختیوں سے جھلس گیا اور پاؤں آبلوں سے بھر گئے، مگر بخارا کے بادشاہ نے ایک قلندر کی تلاش نہیں چھوڑی۔ آخر ایک دن وہ بامراد ہوا۔ اس نے سیون پہنچ کر اپنا سر نیاز حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر رکھ دیا۔ سلطان کیسے ہو؟ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا دست مہرباں ولی بخارا کے سر پر رکھ دیا۔ سلطان ادھم نے عرض کی، شیخ بہت مضطرب ہوں، دل کی خلش چین سے بیٹھنے نہیں دیتی۔ سلطان ادھم اپنی آنسوؤں سے قلندر کے پائے مبارک کو بھگوتا رہا۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر سلطانی چھوڑ کر فقیری مل جائے تو یہ بہت سستا سودا ہوگا۔ سلطان ادھم نے عرض کی، شیخ میں تو نجات کا طالب ہوں۔ سلطان ادھم کی گریہ زاری میں اضافہ ہو گیا تھا۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اس سے مانگتے رہو، نجات مل جائے گی۔ اس کے بعد حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے سلطان ادھم کو اپنا حلقہ بیعت میں شامل کر لیا۔ پھر طویل ریاست و مجاہدات کے بعد پیر و مرشد کے حکم سے سلطان ادھم خیر پور کی پہاڑیوں پر چلہ کش ہو گئے۔ آپ نے باقی عمر یہیں گزاری اور وفات کے بعد اسی مقام پر دفن کیے گئے۔
سلطان عدم کا مزار مبارک آج بھی خیرپور سندھ میں مرجع خلائق پر خاص و عام ہے۔ کتاب کا نام شان قلندر المعروف اڑائی قلندر۔ سبسکرائب کریں پاپولر ٹی وی کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو تاکہ آپ کو مل سکے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے۔